कलाम रब्बानी से जिस आयत करीमा की तिलावत की है, तकरीबन मुसलसल कर लीजिए आप उलमा इकराम से इस पे सुनते रहते हैं। और कलाम रब्बानी वो एक हकीकत है कि चाहे जितना पढ़ा जाए, जितना सुनाया जाए, बल्कि मुझे याद आ रहा है मेरे शेख तरीक़त हज़रत अल्लामा सैयद मज़हर रब्बानी साहब ने एक मरतबा फरमाया था, बेटा ये कलाम रब्बानी जितने बार पढ़ो और जितना गौर करो, नए नए नुकात सामने आते चले जाते हैं। हर बार उसी में एक नया नुक्ता समझ में आ जाता है। तो ये तो बड़े लोगों की बात है, लेकिन हम आप भी समझते हैं कि जब कलाम रब्बानी को तिलावत करते हैं, उस तिलावत में अगर बाकायदा अल्फाज की तस्हीह के साथ, करत के साथ अगर पढ़ने और सुनने को मिलता है, तो आप खुद महसूस करते हैं कि दिल में हर बार नई ताजगी पैदा हो जाती है। जोर से कहिए भाई, हम आपसे बता चुके हैं, आप हमको अगर बेदार करना चाहते हैं, हमसे कुछ लेना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो आपको बेदार रहना पड़ेगा, क्योंकि मैं वैसे ही थकमांदा भागता हुआ आता हूँ, यहाँ सांसें लेता रहता हूँ। लेकिन अगर आपकी सांसें भी टूट जाएं तो फिर ये सांसें तो फिर ख़त्म हो जाएंगी। लिहाजा आप अपनी बेदारी को बरकरार रखेंगे, इंशाल्लाह आपसे फ़ायदा ही होगा, आपका भी मेरा भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत की, उसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो। जब अल्लाह ताला खुद ईमान वाला कह रहा है, इसके माने आप ईमान वाले हैं, तभी आपसे मुखातिब हो रहा है ना। ईमान वाला मान के भी अल्लाह कह रहा है इत्तक़ुल्लाह, अल्लाह से करते रहो। अगर ईमान वाले हो गए हो तो ये ना समझो क्या भाई ईमान वाले हो गए, मुतमईन हो गए, अब हमारे लिए कोई मतलब नहीं है, नहीं। इत्तक़ुल्लाह, अल्लाह से करते रहो। किसी ईमान वाला होना आसान नहीं है। बेईमान के पीछे कभी जो है शैतान नहीं लगता। वो जानता है ये मेरा चेला है, अपना काम मेरा काम कर रहा है, जानता है ना भाई। बेईमान को ही जानता है कि इसके पीछे लगने की क्या जरूरत है, ये तो मेरा काम खुद ही कर रहा है, छोड़ देता, जा तू आजाद है। लेकिन ईमान वाले को वो उसको हजम ही नहीं होता, इसलिए कि ईमान वाले की वजह से उसको जन्नत से बाहर निकाला गया है ना, है ना। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा न करने से अल्लाह ने सारी इबादत का जितना भी खजाना था, जखीरा था, लपेट के उसके मुंह पे मार दिया, है ना भाई। और क्या फरमाया, ओ खोरो जुफाइन न का रजीम, निकल जा, अब तू यहाँ रहने लायक नहीं, तू रजीम हो गया, मरदूद हो गया है। और मरदूद जन्नत में नहीं रहता। किसी मरदूद पे जन्नत में जाते देखा है ना, किसी ने देखा हो तो बता दो भाई। अरे कहना हम जन्नत ही नहीं देखी तो हम मरदूद पे जाके क्या देखेंगे, है ना भाई। जन्नत देखी किसी ने, लेकिन जन्नत देखने का शौक तो सबको है ना। कौन ऐसा है कि जन्नत को देखना नहीं चाहता, ये बता दे जरा आपने। कोई नहीं चाहता होगा, सब चाहते होंगे जन्नत दिखे। अगर जन्नत दिखा दी जाती तो कोई बेईमान ना होता मेरे भाई, मैं आपको बता दूं। क्या बात है, देखिए बात किसी की समझ में आ जाती है तो दिल से आवाज निकल ही जाती है ना। अगर जन्नत किसी को दिखा दी जाती तो मैं समझता हूँ फिर वो जन्नत के, जैसे आजकल देखते ना आप, किसी का महल देखे आते हैं, किसी की जो है हवेली देखे आते हैं, किसी का करोफर देखे आते हैं, तम तड़ाक देखे आते हैं, उसका जलवा देखे आते हैं। हम आखिर में सही लफ्ज़ यही कि जलवा देखे आते हैं, चाहे वो मकान से हो, दुकान से हो, या दौलत और किसी तम तड़ाक से हो। तो अगर उसका जलवा देखे आते हैं तो आप सोचते क्या रहते हैं, यार मैं भी कोशिश करूं, भाग दौड़ करूं, हर तरफ से प्लान बनाऊं ताकि मैं भी इसी जलवे का एक करिश्मा बन जाऊं, है ना भाई। सोचते हैं ना, इसी में तो लग जाते हैं ना। दुनिया में आज अल्लाह उसके रसूल को हम क्यों छोड़े हुए हैं, इसीलिए छोड़े हुए हैं। इसका तुम जलवा देखा, उसका जलवा देखा, इसका जलवा देखा, उसका जलवा देखा। वो जलवे छोटे छोटे जो थे, उनको देखने के बाद हमारा हाल ये है कि हम सब कुछ भूल के ना अल्लाह को याद रखते, ना रसूलुल्लाह को याद रखते, ना अच्छाई समझते, ना बुराई समझते, ना हलाल समझते, ना हराम समझते हैं। सिर्फ उस जलवे के चक्कर में आंख बंद करके दौड़ के भागते चले जा रहे हैं। नतीजा क्या होता है, ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह युती मन यशा। ये जलवा देना या जलवे से नीचे गिरा देना या कुछ इज्जत देना, बेइज्जत कर देना, ये तो अल्लाह के हाथ में है ना। अपने हाथ में अगर किसी के होता तो कोई भी न चाहता कि मेरे सामने कोई खड़ा हो जाए। बोलो, अगर अपनी कोशिश और जद्दोजहद से होता। कितनी कोशिश करने वाले ऐसे हैं कि उनके जूते घिस जाते हैं लेकिन तरक्की नाम की कोई चीज नहीं होती।
علم فضل والے ہوتے ہیں, دولت والے ہوتے ہیں, لیکن اوپر سے نیچے چلے جاتے ہیں, ہے نا. تو کیا ہے یہ سب, کیا ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے نا, اللہ کے ہاتھ میں ہے. لیکن بندہ اپنے ہاتھ پیر کوشش میں مارتا ہے کہ میں اپنی کوشش سے یہ کام کر لوں گا. یہ الگ بات ہے. اللہ نے بے شک ارشاد فرمایا ہے لیس للانسان الا ما سعی, انسان کے لیے بغیر کوشش کے کچھ نہیں ہے. کھانا بھی سامنے آ جائے تو کھانا آپ کے دیکھ لینے سے اور منہ سے کہہ دینے سے کہ منہ میں آ جا نہیں آئے گا. کسی کے پاس اگر یہ طاقت ہو تو بتا دو کہ سڑک لیا اس میں نیچے رکھا ہو اوپر سڑک لیا, نہیں, قطعی نہیں. ہاتھ لگانا پڑے گا, توڑنا پڑے گا, نوالا بنانا پڑے گا, پھر اس کو منہ میں لانا پڑے گا, پھر منہ سے چبانا پڑے گا, چبا کے پھر وہ اندر جائے گا, تب آپ کی غذا بنے گا, ہے نا بھائی. یہی ہوتا ہے نا. ہر کام کے لیے کوشش ہے, لیکن اس کوشش میں جب بندہ اللہ کے اوپر چھوڑ کر کوشش کرتا ہے, اے اللہ کوشش السعی منی و اتمام من اللہ, اے اللہ میں کام کوشش کرنا میرا ہے, پورا کرنا تیرا کام ہے. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس وقت خانہ کعبہ بنایا, دونوں باپ بیٹوں نے مل کر, حضرت ابراہیم صلی اللہ, حضرت اسماعیل نبی اللہ علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی نا. پتھر لا کے حضرت اسماعیل دیتے تھے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کاریگری کا کام کرتے ہوئے پتھر جماتے چلے جاتے تھے, خانہ کعبہ کو بلند کرتے چلے جا رہے تھے, ہے نا بھائی. بنایا, کوشش کی, سب کچھ کیا, لیکن اس کے بعد بھی کیا کہا, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے اللہ بنا ہم نے دیا ہے, قبول کرنا تیرا کام. کہا تھا نا. تو کوشش تو اپنا کام ہے, جدوجہد کرنا ہمارا کام ہے, لیکن جدوجہد میں اتنے مصروف ہو جانا کہ اللہ کو بھول جانا, رسول اللہ کو بھول جانا, دین کو بھول جانا, دین سے بے رغبتی کر لینا, اور آنکھیں بند کر بھاگتے رہنے کا نتیجہ کیا ہوگا, آنکھ بند کر کے جو چلتا ہے صحیح سلامت منزل تک پہنچتا ہے. بتاؤ کسی نے دیکھا ہو کہیں نہ کہیں وہ بھڑ جاتا ہے, اور بھڑ جاتا ہے تو وہ ہلکی چوٹ ہوتی, لیکن کہیں کہیں وہ کسی غار میں گڈھے میں بھی گر جاتا ہے, منہ ٹوٹ جاتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے, جس کام کے لیے چلا تھا وہاں تک پہنچا نہیں, پہلے ہی سے سارا کام کھیل ختم ہوتا ہے نا. تو اللہ نے جدوجہد کے لیے کہا, لیکن جدوجہد کے ساتھ ساتھ اللہ اس کے رسول کو بھولنے کو نہیں کہا. ہر کام میں جب آپ کام کرو, اللہ کے رسول نے تو فرمایا کسی بھی بڑے مصیبت میں یا کسی بڑے کام کے لیے کرو, استخارہ کر لو, مشورہ کر لو. مشورے سے آدمی کبھی شرمندہ نہیں ہوتا, اس لیے کہ مشورہ کر کے کام کیا تھا. آپ کو یہ نہیں کہے گا یار اس کی عادت ہی ایسی ہے, یہ ویسا نہیں کہے گا, ارے یار سب سے تو مشورہ کیا تھا لیکن اب اس کی نہیں ہو پایا, شرمندہ نہیں ہوا نا. استخارہ کر لو, 2 رکعت نماز پڑھو, استخارہ کی دعا کرو, اللہ کے دربار میں پیش کر دو کہ مالک بولا یہ کام میرے حق میں بہتر ہے یا بدتر ہے, میں نہیں جانتا, مجھے نہیں علم ہے, لیکن تو جاننے والا, تو علیم و خبیر ہے, تیرے نزدیک سب کچھ تیرے سامنے ہے, لہذا مالک مولا ہم نے تو استخارہ کر لیا ہے, اب جو بہتر ہو میرے حق میں وہ تو فرما. جب یہ کرتا ہے بندہ تو استخارے کی بدولت کیا ہوتا ہے, آپ بہت اچھا سمجھ رہے ہیں کسی چیز کو کہ یہ چیز ہمیں مل جائے تو پھر کیا ہے, وارے کے نہیں آ رہے ہوگے, پھر ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے, آپ یہ سمجھ رہے ہیں. لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ یہ تمہیں ملنے کے بعد تمہاری مصیبت کا, پریشانی کا اور حادثات کا سبب بن جائے گا. تو اللہ اس استخارے کے صدقے میں آپ کا دل و دماغ خود پھیر دیتا ہے, خود پھیر دیتا ہے. آپ کے جو دل میں ایک دم سے لالچ پیدا ہوئی یا خواہش پیدا ہوئی یا محبت پیدا ہوئی کہ فلاں چیز مل جائے, لیکن ایک استخارہ کیا اور وہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو مولڈ کر دیتا ہے, دل کو ادھر سے نفرت دے دیتا ہے. ارے چھوڑو یار, اس کے چکر میں پڑے ہو, چلو دوسری چیز دیکھے, یہ آپ کے فائدے کے لیے ہوتا ہے. تو عزیزان محترم, اللہ کا اگر آپ کا رابطہ رہتا ہے ہر کام میں کامیابی ہی کامیابی ملتی ہے, اور اللہ سے رابطہ ٹوٹا آسمان کی بلندی سے نیچے آتا ہے, رکاوٹ کچھ نہیں ہوتی, پھر سیدھے بلندی سے پستی میں آتا ہے. لہذا عزیزان محترم, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری ہر اچھی بری چیز پر نظر رکھتے ہوئے تم کو ساری برائیوں سے محفوظ رکھے گا. اور اس کے بعد کیا فرمایا, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, ایمان والے بھی بنو اور سچوں کے ساتھ بھی ہو جاؤ. اللہ سے ڈرو بھی اور سچوں کے ساتھ بھی رہو. اس لیے کہ ایمان والے ہو گئے, اللہ سے ڈرنے والے بھی ہو گئے تھے, لیکن کچھ دوست ایسے مل گئے, کچھ احباب ایسے مل گئے کہ جو اللہ اس کے رسول سے بالکل بدظن, بالکل بے بہرا,
کوئی توجہ نہیں، ان کے ساتھ رہنے لگے۔ رہتے رہتے کیا ہوگا؟ صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت صالح ترا صالح کنت۔ اچھے کی صحبت اچھا بناتی ہے نا۔ ایک شخص جو ادھر ادھر پھرتا رہتا ہے، مسجد کے امام صاحب کے پاس بیٹھنے لگا، اٹھنے لگا، ان کے کام کرنے لگا، یقینی محبت ہو جائے گی۔ جب محبت ہو جاتی ہے تو اس کی گفتگو کو بھی وہ غور سے سنتا ہے۔ جب غور سننے لگے گا تو امام کبھی اللہ کا ذکر کرے گا، کبھی رسول اللہ کا ذکر کرے گا، کبھی جنت کی باتیں بتائے گا، کبھی جہنم کا خوف دلائے گا۔ بولیے کرے گا نہیں کرے گا؟ اور جب یہ کرے گا تو وہ سننے والا جس کو کچھ بھی نہیں معلوم تھا، جو ایک سادہ پیپر تھا، کوڑا کاغذ تھا، اب اس کوڑے کاغذ میں جنت کی باتیں بھی آنے لگی، اس کوڑے کاغذ میں محبت رسول کا ذکر بھی ہونے لگا، اس کوڑے کاغذ میں تحریر اللہ کی جو ہے وحدانیت کی بھی ہونے لگی۔ جب یہ سب ہونے لگے گی تو عزیزان محترم آپ خود اندازہ کر لیجئے، خود سوچ لیجئے کہ اس کے دل میں جب یہ تحریریں رقم کرنے لگیں گی تو سبحان اللہ پھر جنت کے نشے میں وہ جھومتا رہے گا، اللہ اس کے رسول کی محبت کے الفت میں وہ ایک کیفیت میں رہے گا، وحدانیت کا اس کو اندازہ ہوگا کہ واقعی اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ اگر ایک نہ ہوتا تو یہ ساری کائنات نظام کے اندر نہ چلتی۔ آپ خود سوچ لیجیے، دو خدا ہوں تو کیا ہوگا؟ ایک خدا کہے گا آج میں سورج کو مغرب سے نکالوں گا، دوسرا کہے گا میں مشرق سے نکالوں گا۔ اب ایک سورج کیا ہوگا اس کا؟ بولو بھائی، یا پھر دونوں خدا الگ الگ سورج بنا لیں اگر مان لیجئے تو آ کے ٹکرائیں گے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ نظام زندگی درہم برہم، کہیں پر رات ہو جائے گی، کہیں دن ہو جائے گا، کہیں کچھ ہو جائے گا، کہیں کچھ ہو جائے گا۔ یہ مطلب یہ ہے کہ ایک خدا کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے لیے آپ کے لیے نظام زندگی موجود ہے۔ چاند اپنے وقت سے نکلتا ہے، وقت پہ ڈوبتا ہے، وقت سے چاند کی جو ہے کبھی 2930 کے علاوہ 31 میں کوئی چاند نکلا ہے؟ بولو بھائی، یا 28 میں نکل گیا ہے؟ نہیں نکلا۔ جو تاریخ مقرر ہے اسی میں نکلتا ہے۔ سورج جو اس کا وقت ہے طلوع کا اسی وقت پہ نکلتا ہے، اور جو غروب کا وقت ہے اسی میں جا کے ڈوبتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آج میں اوپر آ گیا اب میں نیچے اترنے والا نہیں۔ کسی دن دیکھا ہے کہ سورج اٹک گیا ہو کہیں جا کے؟ ارے میرے بھائی بولتے جاؤ یار، نہیں دیکھا ہوگا۔ سورج اپنی جگہ پہ آنے کے بعد رک جائے یہ ممکن اس لیے نہیں کہ اللہ کا حکم ہے کہ تجھے اس منزل کو طے کرنا ہے، ٹھہرنے کا حکم نہیں دیا گیا، لیکن جہاں ٹھہرنے کا حکم دیا گیا وہاں ٹھہر بھی گیا۔ سبحان اللہ، وہاں ٹھہر بھی گیا۔ جب ڈوب گیا تھا، علی کی نماز قضا ہو گئی تھی، مصطفیٰ جان رحمت نے انگلی کا اشارہ کیا تھا تو سورج اس جگہ پہ ٹھہر گیا تھا جہاں عصر کا وقت آتا ہے، اور جہاں عصر کا وقت آتا ہے جب وہاں ٹھہر گیا تھا تو اب سوال کرو کہ سورج تیرا کام تو سفر کرنا ہے، طے کرنا ہے، تو ٹھہر کیوں گیا؟ کہا میں ٹھہرا نہیں ہوں، مجھے مصطفیٰ نے ٹھہرایا ہے۔ اللہ والی کی شان بھی اللہ دکھاتا ہے کہ جو مجھ سے ڈرتا ہے، جو ایمان لاتا ہے، جو تقوی اختیار کرتا ہے، اور جو اچھوں کا ساتھ کے ساتھ رہتا ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت کو اچھوں کے ساتھ رہنے کی مثال بتاؤں میں؟ مصطفیٰ جان رحمت تو اکیلے تھے نا، بولے بھائی، صدیق اکبر ہوں، فاروق اعظم ہوں، عثمان غنی ہوں، حضرت مولا علی مشکو کشا ہوں، صحابہ اکرام ہوں، اولیاء اکرام ہوں، غوث الورا ہوں، خواجہ غریب نواز ہوں، ان کا ساتھ، اچھوں کا ساتھ ہم آپ تو پکڑ سکتے ہیں نا، لیکن مصطفیٰ تو اکیلے تھے نا، اس وقت کوئی کچھ پیدا نہیں ہوا تھا، تو اچھوں اور سچوں کا ساتھ مصطفیٰ کو کہاں سے ملا؟ سبحان اللہ کہیے۔ جیسے ہی اللہ نے پیدا کیا نور محمدی کو، نور محمدی نے رب کو سجدہ کر لیا، اور اسی رب کی رحمت کی آغوش میں سال ہا سال نہیں لاکھوں سال اللہ کی تسبیح کرتا رہا، سچے کے ساتھ رہا۔ اللہ سے بڑا سچا کوئی ہے؟ بولے بھائی، اللہ سے بڑا کوئی سچا ہے؟ جب اللہ کے ساتھ مصطفیٰ نے گزارے تو ایسا بھی وقت آیا کہ اللہ نے اس اپنے بندے کو اپنا قرب اتنا نصیب کیا کہ اللہ نے اس کو احمد، اللہ نے حمد سے مصطفیٰ کو احمد بنا دیا، حمد والے نے مصطفیٰ کو احمد بنا دیا، اور جب دنیا میں آیا محمد بنا دیا۔ عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا سچوں کے ساتھ رہو۔ کیوں رہو؟ اس لیے غوث الورا کے ساتھ رہو، غریب نواز کے ساتھ رہو، حضرت نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رہو،
ख्वाजा पिया के शेख आदम सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला, उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के साथ रहो। क्या मतलब है? ये अच्छे हैं, ये सच्चे हैं, ये अल्लाह के बरगुज़ीदा हैं, और बरगुज़ीदा के साथ रहने के लिए हज़रत मौलाना रूम का वाक़या याद है ना, अभी पिछले जो बयान किया था, ये वही है जो रूमी किताब लिख रहे थे और हज़रत शम्स तबरेज़ ने उस किताब को पानी में डाल दिया था। याद है ना भाई, इशारा कर रहा हूँ, पानी में डाल दिया था, और जब आप नाराज हुई तो आपने पानी से निकाला, सूखी किताब निकाल दी थी, पूछा था ये क्या है, कहा ये तुम्हारे समझने की चीज नहीं, यही कहा था ना। फिर उसके बाद उनके अंदर जो इल्म का, गुरूर का, तकब्बुर का नशा था, उसको उतारने के लिए शराब सर पे रखे चौराहे तक लाए थे, और शराब जो वहां से चली थी, कहां से? मैखाने से। तब तो शराब थी, लेकिन हजरत शम्स तबरेज़ की नजर उस शराब के मटके पर बराबर पड़ रही थी। उस नजर ने अल्लाह के फज़ल व करम से उस शराब को तौहीद की मैल में बदल दिया, और जिससे वो नहाए, जब मटका फोड़ दिया गया, नहाए, आपने सुना था ना, जब नहाए तो आप जितना भी कसावत थी अंदर की, है, गुरूर था, तकब्बुर था, नखुवत थी, सारी की सारी उस वहदत की मैंने धो ली। और हज़रत मौलाना रूम रक्स करके यही तो कह रहे थे कि आज मैं अपनी सारी इल्मी सलाहियत से कुछ न बन सका, लेकिन एक अल्लाह वाले की नजर ने मुझे रूमी बना दिया। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह वालों की शान है। गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कितनों का गौस पाक की अगर विलायत की और उनकी करामत की बात की जाए तो अल्लाह ने वो मर्तबा अता फरमाया था कि तमाम अंबिया में सैयदुल मुरसलीन, सरवरे कायनात, तमाम औलिया में सैयदुल औलिया, सरताजुल औलिया गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह तआला है, जिन्होंने मुर्दों को भी जिंदा किया। वक्त नहीं इजाजत दे रहा, वरना कितने वाकयात बता देता। पूरी कौम, कुर्द कौम, सिर्फ इसीलिए पूरी आपके हाथ में मुशर्रफ इस्लाम हो गई थी कि एक मरतबा वहां का राहबर आया ईसाई, और वहां बगदाद में ऐलान करने लगा, कुर्द में ऐलान करने लगा। आप वहां से गुजर रहे थे, ऐलान क्या कर रहा था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह से मेरे नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बुलंद वाला है। अब सब भीड़ लगी थी, आप गुजर हुआ, आपने पूछा क्या बात है, क्या कह रहे हैं? कहने लगे ऐसा तो दावा कर, आप गए, कहने क्या कह रहा है? मैं ये कह रहा हूं मेरे ईसा अलैहिस्सलाम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुलंद थे। कहा क्यों कहता है? इसलिए कि वो मुर्दों को जिंदा कर देते थे, वो मुर्दों को जिंदा कर देते थे, जबकि आका अलैहिस्सलाम के भी वाक़यात बहुत से थे जो मुर्दों को जिंदा किया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटों को जिंदा किया, है ना, ये सब वाक़यात हैं। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा, गौस पाक ने कहा अच्छा मुर्दों को जिंदा कर देने से तेरे नबी मुस्तफा से बुलंद हो गए? कहा ये तो काम मैं उनका गुलाम मैं कर सकता हूँ, ये तो मैं कर सकता हूँ। कहा अगर तुम कर दोगे तो हम सब मुसलमान हो जाएंगे। अल्लाह समझ ले, कहा चल बता किस कब्र में तुझे किसको खाना है? ये पुरानी कब्र में ले गया, कहा इससे मुर्दे को निकालो। कहा खाली मुर्दे को निकालूं या जो काम करता था उस काम के साथ निकालूं? अल्लाह समझ। जैसे ही आपने कहा कुम बिइज़्निल्लाह, है मुर्दे मैं कह रहा हूं कि अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। अल्लाह समझ, खबर शक हुई, मुर्दा बाहर, मुर्दा बाहर, और काहे के साथ? सिरंगी तार लेके, जो काम किया करता था उसके साथ आया। कहा तू ठीक है? कहा ठीक हूँ, जा चला जा वापस। सुभान अल्लाह। एक पूरी कौम कुर्द की आपके हाथ में मुशर्रफ इस्लाम हो गई। अल्लाह वालों को अल्लाह ताला ने ये शान दी है, वक्त की इजाजत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का महीना चल रहा है। आप 11वीं शरीफ की दावतें भी खा रहे होंगे, और नहीं खा रहे हैं तो आखिर में तो बहुत तेजी से खाना पड़ेगा। कुछ लोग शुरू में कर लेते हैं, लेकिन बाद में जब उनको याद अरे खत्म होने जा रहा, फिर देखिए आप आपकी 2-2, 3-3 दावतें इकट्ठा हो जाती हैं। ये क्या है? गौस पाक आज जिंदा नहीं है। हजारों रहमतें है अमीरे कारवां तुझ पर, हजारों रहमतें है अमीरे कारवां तुझ पर। फना के बाद भी बाकी है शान रहबरी तेरी, फना के बाद भी बाकी है शान रहबरी तेरी। वमा अलैना इल्ला